السلام علیکم ناظرین اکرام، آج ہم ملک ہندوستان کے اسٹیٹ گجرات کے شہر احمد آباد میں جس ولی کامل کی بارگاہ میں حاضر ہیں، آپ رحمت اللہ تعالی کا نام مبارک حضرت سید نور العین المعروف حوالے باوا کے نام سے آپ مشہور ہیں. آپ رحمت اللہ تعالی کا وصال سنہ عیسوی 13 فروری 1967 کو ہوا. دیکھیے ناظرین اکرام، زیارت کیجیے. میں عابد حسین قادری چشتی، احمد آباد گجرات انڈیا سے، اور وائٹ اسٹون 786 کی ساری ٹیم کے لیے دعا کیجیے. اللہ حافظ.